रेत के बेकनार समंदर में सूरज आग की तरह दहक रहा था। हवा तपती हुई सांसों की मानिंद चल रही थी और दूर तक फैली सुनहरी लहरों में जिंदगी का कोई निशान नजर नहीं आता था। मगर इसी बेरहम सहरा के बीच एक कमजोर सी औरत, जिसकी आंखों में सब्र और दिल में ईमान की रोशनी थी, तन्हा भटक रही थी। वो एक बेवा थी और आज किस्मत ने इसे ऐसी आजमाइश में डाल दिया था जिसका तसव्वुर भी उसने कभी न किया था। उसका नाम आयशा था। चंद साल पहले तक उसकी जिंदगी आम मगर पुरसुकून थी। इसका शौहर एक नेक दिल ताजिर था जो दियानत और अमानतदारी में मशहूर था। मगर एक सफर के दौरान अचानक बीमारी ने इसे इस दुनिया से रुखसत कर दिया। आयशा की दुनिया उजड़ गई, मगर उसने सब्र का दामन न छोड़ा। इसके 2 छोटे बच्चे थे और वही उसकी जिंदगी का सहारा थे। एक दिन वो अपने गांव से करीबी शहर की तरफ रवाना हुई ताकि कुछ कपड़े फरोख्त करके अपने बच्चों के लिए राशन ला सके। रास्ता मुख्तसर था मगर सहरा से गुजर कर जाता था। काफिले के साथ चलना महफूज समझा जाता था, मगर इस दिन हालात कुछ ऐसे बने कि वो काफिले से बिछड़ गई। पहले तो उसे यकीन था कि वो रास्ता पहचान लेगी, मगर सहरा की फरेबकार लहरें हर समत को एक जैसा बना देती हैं। चंद घंटों बाद उसे एहसास हुआ कि वो गुम हो चुकी है। सूरज सर पर आग बरसा रहा था। पानी की मशकीज़ा तकरीबन खाली हो चुकी थी। कदम लड़खड़ाने लगे। उसने एक टीले के साए में बैठकर आसमान की तरफ देखा। आंखों से आंसू बहने लगे, मगर लबों पर शको न आया। उसने आहिस्ता से कहा, अल्लाह, तो ही मेरा कारसाज है, मेरे बच्चों का ख्याल रखना। इसी लम्हे इसे अपने शौहर की नसीहत याद आई, आयशा, मुश्किल वक्त में घबराना नहीं, बस अल्लाह पर भरोसा रखना। वो वहां से रास्ता निकालता है जहां से इंसान सोच भी नहीं सकता। उसने हिम्मत जमा की और दोबारा उठ खड़ी हुई, मगर प्यास अब बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। जबान खुश्क हो चुकी थी। हर कदम जैसे सीने पर बोझ बनकर गिरता था। अचानक दूर उसे कुछ हलचल महसूस हुई। क्या वो सराब था या वाकई कोई खैमा? वो पूरी ताकत से इस समत बढ़ी। करीब पहुंची तो देखा कि वाकई एक पुराना सा खैमा लगा हुआ है। बाहर एक ज़ईफ शख्स बैठा था जिसकी सफेद दाढ़ी सीने तक आ रही थी और आंखों में अजब सुकून था। बेटी, तुम यहां कैसे? इस बुजुर्ग ने नरमी से पूछा। आयशा ने कमजोर आवाज में अपनी कहानी सुनाई। बुजुर्ग ने फौरन उसे पानी पिलाया। वो पानी इसके लिए जिंदगी का पैगाम था। उसने शुक्र अदा किया और आंसुओं से इसका चेहरा भीग गया। बुजुर्ग ने कहा, अल्लाह अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। तुम्हारा यहां आना भी उसकी हिकमत है। आयशा ने हैरत से उनकी बात सुनी। बुजुर्ग ने इसे कुछ खजूरें दें और कहा कि रात यहीं गुजार लो, सुबह मैं तुम्हें रास्ता दिखा दूंगा। रात को सहरा में ठंडी हवा चलने लगी। आसमान पर सितारे जगमगा रहे थे। आयशा ने पहली बार सुकून का सांस लिया। मगर इस रात कुछ अजीब हुआ। आधी रात के करीब अचानक तेज आंधी चलने लगी। खैमा हिलने लगा। बुजुर्ग बाहर निकले और कुछ पढ़ने लगे। इनकी आवाज हुआ के शोर में भी साफ सुनाई दे रही थी। आयशा खौफ ज़दा हो गई, मगर उसने दिल ही दिल में आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। अचानक उसे महसूस हुआ कि कोई साया खैमे के बाहर मंडला रहा है। वो कांप उठी। बुजुर्ग ने बुलंद आवाज में कहा, जो अल्लाह के नाम पर है, इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। हुआ यकदम थम गई। खामोशी छा गई, जैसे कुछ था ही नहीं। सुबह हुई तो सहरा का मंजर बदला हुआ था। आंधी ने जमीन की शक्ल बदल दी थी। पुराना रास्ता मिट चुका था। आयशा घबरा गई। अब हम कैसे जाएंगे? बुजुर्ग मुस्कराए। रास्ते जमीन पर नहीं, यकीन में होते हैं। वो उसे साथ लेकर चल पड़े। हैरत की बात यह थी कि बुजुर्ग को हर मोड़, हर टीले का इल्म था, जैसे सहरा उनका पुराना दोस्त हो। चंद घंटों बाद दूर गांव की झलक नजर आने लगी। आयशा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए।
اس نے پلٹ کر بزرگ کا شکریہ ادا کرنا چاہا مگر وہ وہاں نہیں تھے۔ وہ چونک گئی۔ چاروں طرف صرف ریت تھی، نہ خیمہ نہ قدموں کے نشان۔ کیا وہ واقعی کوئی انسان تھا؟ اللہ کی طرف سے بھیجا گیا کوئی فرشتہ؟ دل میں عجیب سا سکون تھا۔ وہ گاؤں پہنچی تو لوگوں نے بتایا کہ گزشتہ رات صحرا میں شدید آندھی آئی تھی اور کئی قافلے راستہ بھٹک گئے تھے، مگر وہ محفوظ واپس آ گئی تھی۔ گھر پہنچ کر اس نے بچوں کو گلے لگا لیا۔ اس کے دل میں ایمان پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہو چکا تھا۔ اس نے جان لیا تھا کہ آزمائش کتنی بھی سخت ہو، اللہ اپنے بندے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ چند دن بعد ایک اور حیران کن واقعہ پیش آیا۔ گاؤں میں ایک امیر تاجر آیا جو اپنی ماں کے لیے کسی دیانتدار عورت کی تلاش میں تھا تاکہ وہ اس کے گھر کی نگرانی کر سکے۔ لوگوں نے عائشہ کا نام تجویز کیا۔ جب تاجر اس سے ملا تو اس کی گفتگو اور وقار سے متاثر ہوا۔ اس نے اسے عزت کے ساتھ ملازمت کی پیشکش کی۔ وقت گزرتا گیا، عائشہ کی زندگی بدلنے لگی، مگر اس کے دل میں وہ صحرا والی رات ہمیشہ تازہ رہی۔ وہ اکثر سوچتی کہ اگر وہ آندھی نہ آتی، اگر وہ بزرگ نہ ملتے تو شاید آج وہ زندہ نہ ہوتی۔ ایک شام وہ مسجد کے صحن میں بیٹھی تھی کہ ایک مسافر وہاں آیا۔ اس کی آواز سن کر عائشہ چونک اٹھی۔ وہی لہجہ، وہی سکون۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس کے سامنے وہی سفید داڑھی والا بزرگ کھڑا تھا، مگر اس بار اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ایک عجیب نور بھی تھا۔ عائشہ کی سانس جیسے رک گئی۔ وہ چند لمحے بول نہ سکی۔ اب اس کے ہونٹ کپ کپائی۔ بزرگ نے نرمی سے کہا، بیٹی، پہچانا نہیں؟ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میں آپ کو کیسے بھول سکتی ہوں؟ آپ نے میری جان بچائی تھی، مگر آپ تو صحرا میں۔ وہ بات مکمل نہ کر سکی۔ بزرگ مسجد کے ستون کے پاس بیٹھ گئے۔ مغرب کی اذان کی آواز فضا میں گونج رہی تھی۔ نمازی آ جا رہے تھے مگر جیسے کسی کو ان دونوں کی موجودگی کا احساس ہی نہ تھا۔ عائشہ کے دل میں بے شمار سوالات تھے۔ آپ کون ہیں؟ اس نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ بزرگ نے آسمان کی طرف دیکھا۔ میں ایک مسافر ہوں، جیسے تم ہو۔ ہم سب اس دنیا میں مسافر ہی تو ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ کچھ کو راستہ جلد سمجھ آ جاتا ہے اور کچھ کو دیر سے۔ عائشہ کا دل کانپ اٹھا۔ کیا آپ واقعی انسان ہیں؟ بزرگ نے مسکرا کر کہا، یہ جاننا ضروری نہیں کہ میں کون ہوں، ضروری یہ ہے کہ تم نے اس رات کیا سیکھا۔ عائشہ خاموش ہو گئی۔ اس کے ذہن میں وہ رات تازہ ہو گئی۔ آندھی، خوف، دعا اور پھر وہ سکون۔ میں نے سیکھا کہ اللہ پر بھروسہ کبھی ضائع نہیں جاتا، اس نے دھیرے سے کہا۔ بزرگ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اور یہی تمہاری اصل کامیابی ہے۔ آزمائشیں انسان کو توڑنے نہیں آتی، بنانے آتی ہیں۔ اسی لمحے کچھ لوگ مسجد کے صحن میں جمع ہونے لگے۔ گاؤں کے ایک بزرگ کا انتقال ہو گیا تھا اور جنازے کی تیاری ہو رہی تھی۔ فضا میں اداسی پھیل گئی۔ عائشہ نے بے اختیار کہا، زندگی کتنی عارضی ہے۔ بزرگ نے جواب دیا، اسی لیے اسے مقصد کے ساتھ جینا ضروری ہے۔ عائشہ نے ہمت کر کے پوچھا، کیا میں پھر کبھی اب سے مل سکوں گی؟ بزرگ کھڑے ہوئے۔ جب بھی تم مشکل میں ہو، سمجھ لینا کہ مدد قریب ہے، مگر یاد رکھو، اصل طاقت تمہارے اندر ہے۔ تم نے صحرا میں ہمت نہیں ہاری، یہی تمہاری پہچان ہے۔ اتنا کہہ کر وہ مسجد کے دروازے کی طرف بڑھے۔ عائشہ چند لمحے جنازے کی طرف متوجہ ہوئی، پھر فوراً پلٹ کر دیکھا، مگر وہ غائب تھے۔ اس بار اس نے حیران ہونے کے بجائے دل میں شکر ادا کیا۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ کچھ ملاقاتیں دنیاوی نہیں ہوتی، وہ رب کی طرف سے خاص پیغام ہوتی ہے۔ دن گزرتے گئے۔ عائشہ نے اپنی ملازمت دیانت داری سے جاری رکھی۔ تاجر کی ماں اس سے بہت خوش رہنے لگی۔
ایک دن اس بوڑھی خاتون نے اسے پاس بٹھا کر کہا، بیٹی، تمہارے چہرے پر عجیب سکون ہے، کیا راز ہے اس کا؟ عائشہ نے مسکرا کر جواب دیا، راز صرف یہ ہے کہ میں نے خوف کے بجائے بھروسہ چنا ہے۔ بوڑھی خاتون کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ میرا بیٹا دولت مند ہے مگر دل سے بے چین رہتا ہے، کیا تم اس سے بات کر سکتی ہو؟ شاید تمہاری بات اس کے دل کو لگ جائے۔ عائشہ حیران ہوئی مگر راضی ہو گئی۔ اگلے دن اس نے تاجر سے بات کی۔ وہ واقعی پریشان تھا، کاروبار بڑھ رہا تھا مگر سکون کم ہو رہا تھا۔ اس نے کہا، میں سب کچھ ہونے کے باوجود خالی محسوس کرتا ہوں۔ عائشہ نے آہستگی سے کہا، کبھی صحرا دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں، اس نے حیرت سے جواب دیا۔ صحرا میں کچھ نہیں ہوتا، نہ سایہ نہ پانی، مگر وہی جگہ انسان کو اپنے رب کے قریب کر دیتی ہے، کیونکہ وہاں انسان کو اپنی بے بسی کا احساس ہوتا ہے۔ شاید آپ کو بھی کبھی اپنے دل کے صحرا میں اترنا پڑے گا، تب سکون ملے گا۔ تاجر خاموش ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں سوچ کی گہرائی اتر آئی۔ چند ہفتوں بعد اس نے اعلان کیا کہ وہ اپنے منافع کا ایک حصہ یتیموں اور بیواؤں کے لیے وقف کرے گا۔ گاؤں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ لوگ عائشہ کو دعائیں دینے لگے، مگر آزمائشوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوا تھا۔ ایک رات گاؤں میں خبر پھیلی کہ قریبی علاقے میں ڈاکوؤں کا ایک گروہ دیکھا گیا ہے۔ لوگ خوف زدہ ہو گئے۔ تاجر کا گھر بھی خطرے میں تھا کیونکہ وہاں دولت کی کمی نہ تھی۔ عائشہ نے بچوں کو سلا کر دعا کی۔ رات کے آخری پہر دروازے پر دستک ہوئی۔ سب کے دل دھڑکنے لگے۔ تاجر نے کانپتی آواز میں پوچھا، کون ہے؟ باہر سے آواز آئی، پانی چاہیے، ہم مسافر ہیں۔ گھر والوں کے چہرے پر خوف پھیل گیا۔ کیا یہ چال ہے؟ عائشہ کو اچانک صحرا کی وہ رات یاد آ گئی۔ اس نے مضبوط لہجے میں کہا، دروازہ کھول دیں، اگر نیت صاف ہو تو اللہ حفاظت کرے گا۔ دروازہ کھولا گیا۔ باہر 3 مسافر کھڑے تھے، تھکے ہوئے، گرد سے اٹے ہوئے۔ انہیں پانی اور کھانا دیا گیا۔ وہ شکر گزار ہو کر چلے گئے۔ صبح خبر ملی کہ ڈاکو واقعی آس پاس تھے، مگر انہوں نے اس گاؤں کا رخ ہی نہیں کیا۔ لوگ اسے کرامت سمجھنے لگے، مگر عائشہ جانتی تھی کہ یہ سب یقین کا اثر ہے۔ اسی شام وہ اپنے گھر کی چھت پر بیٹھی تھی۔ آسمان پر وہی ستارے جگمگا رہے تھے جیسے صحرا کی رات کو تھے۔ اس کے دل میں ایک عجیب سا احساس جاگا، جیسے کوئی اسے دیکھ رہا ہو، حفاظت کر رہا ہو۔ ہوا کا ایک نرم جھونکا آیا۔ اس نے آنکھیں بند کیں، اور پھر اسے محسوس ہوا جیسے کسی نے آہستہ سے کہا ہو، سفر ابھی ختم نہیں ہوا، سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ یہ الفاظ اس کے دل میں گونجتے رہے۔ عائشہ نے آسمان کی طرف دیکھا۔ ستارے جیسے گواہی دے رہے تھے کہ زندگی کا ہر لمحہ ایک امتحان بھی ہے اور ایک انعام بھی۔ اس نے گہرا سانس لیا۔ اب اسے سمجھ آ چکا تھا کہ صحرا صرف ریت کا نام نہیں، صحرا وہ کیفیت ہے جب انسان خود کو تنہا، بے سہارا اور بے بس محسوس کرے، اور نجات صرف اسی وقت ملتی ہے جب دل مکمل طور پر اپنے رب کے حوالے ہو جائے۔ کچھ ہی دن بعد ایک ایسی آزمائش آئی جس نے پورے گاؤں کو ہلا کر رکھ دیا۔ شدید قحط نے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کنویں خشک ہونے لگے، کھیت بنجر ہو گئے، اور لوگوں کے چہروں سے مسکراہٹیں غائب ہونے لگیں۔ وہی گاؤں جو کبھی امید کا گہوارہ تھا، اب فکر اور خوف کی تصویر بن چکا تھا۔ لوگ تاجر کے پاس مدد کے لیے آئے۔ اس نے اپنی استطاعت کے مطابق اناج تقسیم کیا، مگر ذخیرہ محدود تھا۔ حالات بگڑنے لگے۔ ایسے میں کئی افراد نے گاؤں چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ اسی ہنگامے میں عائشہ مسجد کے صحن میں کھڑی ہوئی۔ اس کی آواز میں وہی اعتماد تھا جو صحرا کی رات پیدا ہوا تھا۔ اس نے کہا، ہم بھاگ کر اپنی تقدیر نہیں بدل سکتے، ہمیں مل کر دعا بھی کرنی ہے اور کوشش بھی۔ اللہ آزماتا ضرور ہے، مگر چھوڑتا نہیں۔
लोगों ने पहली बार एक बेवा औरत की बात को क़ियादत के तौर पर सुना। उसने तजवीज़ दी कि सब मिलकर पुराने कुएं की गहराई बढ़ाएं, बारिश के लिए इज्तिमाई दुआ करें और जो कुछ है इसे बराबर तकसीम करें। 3 दिन तक मर्द, औरतें, बच्चे सब मिलकर मेहनत करते रहे। हाथ जख्मी हो गए, चेहरे मिट्टी से इट गए, मगर हौसला कायम रहा। आयशा खुद भी कुदाल उठाकर खड़ी रही। इसके बच्चों ने भी पानी भरने में मदद की। चौथे दिन दोपहर के वक्त जब सूरज उरूज पर था और थकन इंतहा को पहुंच चुकी थी, अचानक जमीन से नमी की एक हल्की सी लहर महसूस हुई। एक नौजवान ने जोर से पुकारा, पानी। सब की नजरें कुएं की तरफ उठ गईं। चंद लम्हों बाद साफ पानी की धार फूट निकली, पहले हल्की, फिर तेज, और फिर ऐसा लगा जैसे जमीन खुद रहम खाकर अपने खजाने खोल रही हो। लोगों की आंखों से आंसू बहने लगे। किसी ने सजदा किया, किसी ने तकबीर बुलंद की। गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। इसी लम्हे आसमान पर बादल जमा होने लगे, वो बादल जो कई महीनों से दिखाई नहीं दिए थे। गरज की आवाज आई और फिर मूसलाधार बारिश बरसने लगी। बच्चे हंसते हुए भीगने लगे, औरतें दुआएं देने लगे और मर्द आसमान की तरफ हाथ उठाकर शुक्र अदा करने लगे। आयशा बारिश में खड़ी थी, उसका चेहरा भीग रहा था मगर आंखों में वही सुकून था। इसे महसूस हुआ जैसे कोई गैर मरी हाथ इसके सर पर शफकत से रखा गया हो। वही नर्म सरगोशी जैसे सहरा में सुनाई दी थी। ताजिर उसके पास आया, उसकी आंखों में अकीदत थी। आज तुमने हमें सिखा दिया कि क़ियादत दौलत से नहीं, यकीन से पैदा होती है। आयशा ने मुस्कुराकर कहा, मैंने कुछ नहीं किया, सब अल्लाह ने किया है। हमने सिर्फ हिम्मत की। वक्त गुजरता गया। गांव दोबारा सरसब्ज होने लगा। कुनवा जो कभी खुश्क था, अब रहमत का निशान बन चुका था। लोग उसे यकीन का कुनवा कहने लगे, और जब भी कोई मुसाफिर वहां पानी पीता, इसे ये कहानी सुनाई जाती कि कैसे एक बेवा औरत ने नाउमीदी के सहरा में उम्मीद की शमा जलाई थी। एक शाम, कई साल बाद, आयशा अपने घर के सहन में बैठी थी। इसके बच्चे जवान हो चुके थे, बावकार और नेक सीरत। गांव खुशहाल था। उसने आसमान की तरफ देखा, वही सितारे, वही खामोशी। अचानक दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। उसका दिल धड़का, मगर इस बार खौफ नहीं था, सिर्फ इश्तियाक था। दरवाजा खोला तो बाहर कोई ना था। सिर्फ ठंडी हवा का एक झोंका अंदर आया और साथ ही रेत की हल्की सी खुशबू, जैसे दूर सहरा की याद हो। जमीन पर एक छोटी सी सफेद कंकरी पड़ी थी, बिल्कुल वैसी जैसी इसे इस खेमे के पास मिली थी। उसने झुककर उसे उठाया। आंखों से आंसू बह निकले, मगर लबों पर मुस्कुराहट थी। उसने आहिस्ता से कहा, मैं समझ गई। सफर वाकई खत्म नहीं होता, ये एक मरहले से दूसरे मरहले तक जाता है। इसकी जिंदगी अब सिर्फ इसकी अपनी कहानी ना रही थी, वो हर इस दिल के लिए मिसाल बन चुकी थी जो आजमाइश में घबरा जाता है। हर इस आंख के लिए रोशनी बन चुकी थी जो अंधेरे से डर जाती है। उसने साबित कर दिया था कि बेवा होना कमजोरी नहीं और तन्हाई सजा नहीं, असल ताकत ईमान में है। कहते हैं आज भी अगर कोई इस गांव के कुएं पर जाकर सच्चे दिल से दुआ करे तो उसे हुआ के साथ एक नरम सी आवाज सुनाई देती है। जो अल्लाह पर भरोसा करे वो कभी गुम नहीं होता। और यूं एक औरत जो कभी सहरा में तन्हा भटक रही थी, वक्त के सहरा में एक मीनार बन गई। ऐसा मीनार जिसकी रोशनी क़यामत तक रास्ता दिखाती रहेगी।